Dear students, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is the English textbook of class 7th. On page number 8, there is the question. Now change the narration of the following. जब हम ये सेंटेंस इनकी रिपोर्टेड स्पीच में जो सेंटेंस वो था इंट्रागेटिव सेंटेंसेस. So changing the narration of the interrogative sentence, there are some rules. पहले हम वो रूल्स की तरफ देखेंगे कि वो रूल्स क्या है. नरेशन इसके दो पार्ट है, एक है डायरेक्ट स्पीच, दूसरा है इनडायरेक्ट स्पीच. ये डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट स्पीच, इसका मतलब क्या है, इसके जो नरेशन के लिए फुल वीडियो मैंने अपलोड की. लेकिन इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस का इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस, दीज सेंटेंसेस इनको कहते हैं क्वेश्चन आस्किंग सेंटेंसेस. वो सेंटेंसेस जो क्वेश्चन आस्किंग, उन्हीं को इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. नरेशन के रूल्स डिस्कस करने से पहले हम ये देखना चाहिए कि देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस जो है वो दो तरीके के होते हैं. वन इज WH वर्ड क्वेश्चन, द क्वेश्चन दैट स्टार्ट्स विद द WH वर्ड क्वेश्चन. फॉर एग्जांपल व्हाट, वेयर, which, why, when, whom. जो ये क्वेश्चन है, व्हाट इज योर नेम, वेयर डू यू लिव, विच, WH, when, ये सारे इन्हीं को जो क्वेश्चन इससे स्टार्ट हो उसको WH वर्ड क्वेश्चन कहते हैं. दूसरा है येस नो क्वेश्चन. द आंसर ऑफ दीज क्वेश्चंस कैन बी गिवन इन सिंपल येस बाय सेइंग येस और नो. इन क्वेश्चंस का आंसर हम सिंपल येस और नो कहना भी दे सकते हैं. और ये क्वेश्चन जो है ये स्टार्ट होते हैं, येस नो क्वेश्चन को कहते हैं दैट बिगिन्स विथ ऑक्सिलरी वर्ब्स और हेल्पिंग वर्ब्स. वो क्वेश्चन जो हेल्पिंग वर्ब्स से शुरू होता है. फॉर एग्जांपल इज, डू, डिड, वाज, हैज, हैव, हैड. इनको हेल्पिंग वर्ब्स कहते हैं. और जो क्वेश्चन इनसे स्टार्ट हो उनको येस नो क्वेश्चन कहते हैं. फॉर एग्जांपल इज दिस योर पेन, क्या ये आपका कलम है, यू कैन से येस और नो. लेकिन जो ये व्हाट इज योर नेम, मैं आपका नाम बोल रहा हूँ कि आपका नाम क्या है, आप ये नहीं कह सकते हैं येस और नो. मैं आपसे कह रहा हूँ आपका नाम क्या है, आप येस या नो बोलोगे नहीं. मगर जो येस नो क्वेश्चन है जो ऑक्सिलरी वर्ब से हेल्पिंग वर्ब से शुरू होता हो, डू यू कम हियर, हैज, हैव, हैड, इज, आर, वायर, WER, इनसे जो क्वेश्चन शुरू होता हो उनका आंसर हम सिंपली येस या नो में दे सकते हैं. लेकिन इनके अलग अलग रूल्स हैं. और हमने देखा है कि रिपोर्टेड जो डायरेक्ट स्पीच होता है इसके टू पार्ट्स. एक होता है रिपोर्टिंग वर्ब, दूसरा होता है रिपोर्टिंग वर्ब एंड रिपोर्टिंग स्पीच. अगर रिपोर्टिंग वर्ब में जो सेंटेंस हो, अगर वो WH या जो क्वेश्चन हो WH से शुरू होता हो, या इनमें से जो WH वर्ड से शुरू होता, तो उनके अलग रूल्स हैं. और अगर रिपोर्टेड स्पीच में हेल्पिंग वर्ब्स से क्वेश्चन शुरू होता तो उनके लिए अलग रूल्स हैं. देखो पहले क्या है, कुछ जनरल जो रिपोर्टेड वर्ब, जैसे ही सेड, शी सेड, द रहीम सेड, द फादर सेड, उसी पार्ट को रिपोर्टेड वर्ब कहते हैं. जो सेड होता है रिपोर्टेड वर्ब में, सेड, वो चेंज होता है सेड टू
یہ چینج ہوتا ہے آسکڈ میں. رپورٹڈ اسپیچ میں رپورٹڈ ورب میں جو سیٹ ٹو ہوتا ہے وہ چینج ہوتا ہے آسکڈ میں. ٹھیک ہے. پھر ہے دوسرا، یہ کامن ہے چاہے کوشچن رپورٹڈ ورب میں جو یہ کامن چینج ہے، چاہے کوشچن جو رپورٹڈ اسپیچ میں کوشچن ہو وہ ڈبلیو ایچ سے شروع ہوتا ہو یا ہیلپنگ ورب سے شروع ہوتا ہو، اس میں دونوں میں سیٹ ٹو چینج ہوتا ہے آسکڈ. دوسرا کیا ہے، دیکھو اگر رپورٹڈ اسپیچ میں کوشچن شروع ہوتا ہو ہیلپنگ ورب سے، جیسے از، ایم، آر، واز، ڈو، ڈز، ڈیڈ ہے نا، مے، مائٹ، کین، کوڈ، ان کو بھی ہیلپنگ وربس کہتے ہیں. اگر ان سے تو کیا ہوتا ہے، تو کنجکشن اف جو انورٹڈ کاماز ہوتے ہیں، جس میں ہیلپنگ ورب سے جو کوشچن شروع ہوتا ہو، جو انورٹڈ کاماز ہوتے ہیں ڈائریکٹ اسپیچ میں، انڈائریکٹ اسپیچ میں انورٹڈ کاماز ایک تو سیٹ ہوتا ہے چینج آسکڈ میں، اور انورٹڈ کاماز ریپلیس ہوتے ہیں اف اور ویدر سے. یا ہم کنجکشن اف یوز کریں گے یا ویدر یوز کریں گے، کس میں، جب رپورٹڈ اسپیچ میں کوشچن ہیلپنگ ورب سے شروع ہوتا. ٹھیک ہے، ہو گیا نا ایک رول. دوسرا رول، جب کوشچن شروع ہوتا ہو ہو، ہوز، وین، وائر، واٹ، وچ، وائی، ہاؤ، ان سے شروع ہوتا ہو. ٹھیک ہے، تو یہ کس میں، یہ ہیلپنگ وربس میں جو شروع ہوتا ہو ہیلپنگ ورب سے سینٹینس یا کوشچن. لیکن ڈبلیو ایچ ورڈ کے کوشچنز میں جو انورٹڈ کاماز ہوتے ہیں نو کنجکشن از یوزڈ. نو کنجکشن از یوزڈ کس میں، ڈبلیو ایچ ورڈ کوشچن میں. ہیلپنگ ورب یا یس نو کوشچن میں اف اور ویدر یوز ہوتا ہے کنجکشن. باقی جو ٹینسز ہیں وہ تو اسی طرح چینج ہوتے ہیں جیسے رولز ہے. پریزنٹ کو پاسٹ بنانا ہے، پریزنٹ کنٹینیوس کو پاسٹ کنٹینیوس بنانا ہے، پریزنٹ پرفیکٹ کو پاسٹ پرفیکٹ بنانا ہے. لیکن یہ اس کے کچھ چینجز، فار ایگزامپل ہم یہاں پہ کچھ ہی سیڈ ٹو می، یہ پارٹ جو ہے یہ رپورٹڈ ورب ہے، کاما ہم ڈائریکٹ اسپیچ میں لکھیں. وائر آر یو گوئنگ، یہ تو ڈبلیو ایچ جو رپورٹڈ اسپیچ میں جو پارٹ ہے وہ ڈبلیو ایچ سے شروع ہوتا ہے کوشچن. تو اس کے ہم نے رولز پڑھے، جو انورٹڈ کاماز ہیں اس کے بدلے کوئی کنجکشن نہیں ہو جاتا، جو سیٹ ہوتا ہے یہ آسکڈ میں چینج ہوگا. یہ ہم لکھیں گے ہی آسکڈ، ہی آسکڈ می وائر آئی واز گوئنگ. وائر آئی یہ تو پریزنٹ، یہ پاسٹ بنے گا. یو یہ تو پروناؤن ہے، لیکن یہاں پہ دیکھنا ہے کہ کون سا پروناؤن ہے، اسی کے حساب سے یہ پروناؤن چینج ہوگا. وائر آئی واز گوئنگ، دیکھو کوئی کنجکشن یوز نہیں ہوا. یو یہاں پہ می ہے، وہ مجھے کہہ رہا ہے کہ میں کہاں جا رہا ہوں. یہ تو ڈائریکٹ ہے، اس کا انڈائریکٹ ایسے چینج ہوگا. یہ تو آر ہے، اس کو واز بنے گا. ٹھیک ہے. دوسری ایگزامپل، ہی سیڈ ٹو می یا ہی سیڈ ٹو اس، آر یو گوئنگ اوے ٹوڈے. دیکھو یہاں پہ ڈبلیو ایچ ورڈ تھا، یہاں پہ ہیلپنگ ورب. ہی آسکڈ اس، یا تو اف یا ویدر. اف وی پلورل میں ہے نا آر، اف وی یو کے بدلے وی، یہاں پہ اس کے بدلے وی. آر یہ تو پلورل ہے، اس کو وائر بنے گا. گوئنگ اوے ٹوڈے کو دیٹ ڈے بنے گا. تو یہ تھا انٹروگیٹو کے ریلیٹڈ. اب آپ کے ٹیکسٹ بک پیج نمبر 108 پہ کچھ سینٹینس دیں جو کہ ہم کل کریں گے. انہیں رولز کو اپلائی کل سے پھر میں یہ رولز بتا دوں گا، اور پھر ان کوشچنز یا ان جو یہ ڈائریکٹ اسپیچ میں سینٹینس ان کو انڈائریکٹ میں کوشش کریں گے. یہ تو سارے انٹروگیٹو سینٹینس، اس لیے میں نے پہلے کچھ رولز بتائے. تھینک یو.